ಮಾತೋ ಮನುಷ್ಯದ ಅರ್ಧ ಮನುಷ್ಯ ಅರ್ಧ ಅನಿಮ ನಾಡ ಮನ್ಮೋ ಯಾರು ಸಿಂಗ್ ಭಗ ಎಲ್ ಸಿಂಗ್ ನಾವು ಓಡಿದ್ದು ಭಗತ್ ಸಿಂಗ್ ದೇಶಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಅರುಣ್ ಜೇಟ್ಲಿ ಈಗ ಅಶೋಕ್ ಲಖಾನ್ ಅವರು ಅವ್ರದ್ದು تین اسم ساتھی اس کے ساتھ تھے وہ بھی دیش کے لیے اپنا جان دے کے شہید کا درجہ آج وہ حاصل کیا ہے اسی طرح یہ جو مینٹلٹی جو آر ایس ایس بی جے پی جو ٹاپ لیڈرس بنانا چاہ رہے ہیں یہ روکنا چاہیے ریممبر دی مارٹیئرز اینڈ ٹو ڈیفیٹ دی ٹرائٹرز سو وی فیل دیٹ دس ٹائپ آف پروگرام دوز نان بٹ اٹ شوڈ بی آرگنائزڈ ایوری ویئر دی مارٹیئرز نیڈ ٹو بی ریممبرڈ and traitors need to be brought to justice. ایک دو تین انسیڈنٹ جو پتا ہے کہ وین اشفاق اللہ واز ان پریزن ان کو کہا گیا کہ بس آپ گواہی دے دو یو بیکم این آبزرور یو ول بی ریلیف سارا رام پرساد بسمل پہ ڈال دو سکے ہی ڈڈ ناٹ تو سچائی کے لیے کھڑے دیش کے لیے کھڑے وہاں جات پات نہیں تھا آج جو اس دیش میں ہو رہا ہے سارا جات پات میں ہو